बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ब्रेक से पहले दीन की दावत की बातचीत हो रही थी। ऐसे करते हैं, कुछ कॉलर्स काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहे हैं, उन कॉल को ले लेते हैं और फिर उसके बाद इंशाल्लाह आगे बात चलाते हैं। सो विल गो टुवर्ड्स द कॉल्स इंशाल्लाह एंड लेट्स सी हु इज़ ऑन द फर्स्ट कॉल। फर्स्ट ऑफ ऑल, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आप ऑन द एयर हैं। मौला साहब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। सबसे पहले बहुत माज़रत, मुझे पता है कि आप तकरीबन 23 मिनट्स से इंतज़ार कर रहे हैं ऑन द एयर, तो कोई बात नहीं। रियली अप्रीशिएट दैट। और साथ ही मुझे कह रहे थे कि पूरी जितनी भी लाइंस हैं सब फुल हैं, और मैं उनको कह रहा था कि इशारतन कि मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूँ। तो थैंक यू वेरी मच, आप इतना इंतज़ार करते रहे, और बाकी भी जितने हुआर वाज वेटिंग ऑल दिस टाइम। कोई बात नहीं है मौला साहब, आपका बहुत अच्छा प्रोग्राम कर रहे थे, हमने बहुत शौक पे सुना है, बहुत अच्छा प्रोग्राम है। ऐसे प्रोग्राम करते रहो और हम सुनते रहे। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, जिंदगी दे। हम आमीन। बहुत शौक पे देखते हैं आपका प्रोग्राम, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बयान कर रहे थे। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर देवे। और ऐसा लगता है आप इतनी देर सिर्फ दुआओं के लिए इंतज़ार करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दीन दुनिया के अंदर कामयाबियाँ नसीब फरमाए। जितने भी आमीन सुनने वाले हैं, जितने भी सामीन हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब की जितनी भी जायज़ हाजात हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको कबूल फरमाए। आमीन। हम सब घर वालों के लिए भी दुआ करना, ज़रूर इंशाल्लाह, बेहतर इंशाल्लाह। और सब पूरी जितनी नबी की उम्मत है सब के लिए भी दुआ करना। ज़रूर इंशाल्लाह, इंशाल्लाह हाँ, ज़रूर। तो मौला साहब मेरा एक सवाल है कि मुझे ब्लड प्रेशर बहुत हाई रहता है और सर में भी साथ दर्द हो जाता है, और डॉक्टर के पास जाती हूँ, दवाई भी खाती हूँ, कुछ फर्क नहीं पड़ा। कुछ पढ़ने के लिए प्लीज बताएं। ठीक है इंशाल्लाह, आप देखते रहें, सुनते रहें, और इंशाल्लाह ज़रूर इसके ऊपर थोड़ी सी बातचीत करूँगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगली कॉल की तरफ जाते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। आप ऑन द एयर हैं। आप उधर ना देखें, टीवी की तरफ, उधर की मुझे आवाज़ आ रही है आपकी। आप फ़ोन पर हैं, आप फ़ोन पर बात कर लें। हेलो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब, मैंने दो सवाल आपसे पूछने थे। ज़रूर पूछो। एक तो ये है कि अगर आप से दूसरी रकत में इमाम के साथ सजदे में दूसरी रकत में शामिल हो जाते हैं तो वो क्या रकत आपको मिल जाती है जमात के तौर पर, और नहीं, या उसको दोबारा करना पड़ेगा आपको? दोबारा सवाल करें। आप दूसरी रकत में सजदे में जाकर मिलते हैं इमाम के साथ, ठीक है, ठीक है। जमात के साथ, यदि आपने रकू भी नहीं उनके साथ शामिल किया, पहला सजदा भी दूसरा सजदा शामिल हो गए, ठीक ठीक तो वो क्या रकत आपको मिल जाएगी, आपको वो दोबारा दोहरानी पड़ेगी? ठीक है। आपका नाम क्या है? दूसरा सवाल ये है कि आप लास्ट चौथी रकत में जाते हैं जी और आप तहज्जुद में बैठ जाते हैं तशहद में, और क्या आपको वहाँ एक तो क्या पढ़ना चाहिए, दूसरा ये है कि वो रकत भी आपको मिलेगी कि नहीं मिलेगी? ठीक है इंशाल्लाह। आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद पाशा है। ठीक है इंशाल्लाह, बेहतर। आप सुनते रहें इंशाल्लाह, और ज़रूर इस सवाल का भी जवाब देंगे। अगली कॉल की तरफ जाते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी, ये बात कर सकती हूँ इनसे? जी जी, आप ऑन द एयर हैं, मैं सुन रहा हूँ आपकी बात। अच्छा अच्छा, आप मुझे ये बता सकते हैं कि अगर मैंने इनसे अपना कोई हिसाब किताब कराना हो तो ये करेंगे या कोई और करेगा? ठीक है इंशाल्लाह, आप सुनते रहें, देखते रहें, और फिर इंशाल्लाह आपको बता। अगली कॉल की तरफ जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। जी, आप ऑन द एयर हैं। वालेकुम सलाम। मौलाना साहब कैसे हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, आपका अल्लाह का। प्रोग्राम बहुत अच्छा है, जज़ाकल्लाह। हमको दिन का पता लगता है, हमको बहुत बड़े शौक से सुनती हूँ मैं। मेरे बच्चों को दुआ में याद रखना, सब नबी की उम्मत के लिए दुआ करना, बाद में मेरे बच्चों के लिए। ज़रूर। आमीन। शुक्रिया आपका बहुत बहुत। अल्लाह जज़ाकल्लाह, हाफिज़। जज़ाकल्लाह खैर। अगली कॉल की तरफ जाते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राना साहब मेरा एक सवाल है। आप ज़रा थोड़ा सा ऊंचा बोलें प्लीज़। जी मैंने कहा मेरा एक सवाल है। जी जी। वो ये कि मेरे मियाँ की फैमिली वाले बहुत मुस्तहिक लोग हैं, तो मेरे पास बहुत अल्हम्दुलिल्लाह ज़कात होती है। ठीक। लेकिन एक बात ये, अगर मैं उनको दे दूं, दे भी देती हूँ, देने लग जाऊं, फिर वो मुझे बहुत परेशान करते हैं। फिर मैं सम टाइम ऑर्फन सेंटर जाके वहाँ ग्रोसरी और इस तरह से मैं सब डिस्ट्रीब्यूट करती हूँ। लेकिन मैं जब कुरान पाक पढ़ती हूँ और जब मैं प्रोग्राम देखती हूँ, कहते हैं पहले अपने घर में देखो फिर बाहर देखो। इसका मुझे प्लीज जवाब दें। तो क्या आप अगर जब मैं ऑर्फन सेंटर जाके देती हूँ वो गलत करती हूँ? नहीं, मुझे आपकी बात समझ में नहीं आई, ताकि मैं सवाल का सही जवाब दे सकूं। आपका दिल चाहता है कि आप किसको पैसे दें? मेरे हस्बैंड के कुछ रिश्तेदार ऐसे हैं जो बहुत मुस्तहिक हैं। ठीक है, तो आपका दिल चाहता है कि आप उनको दें, लेकिन फिर आपका दिल क्यों वहाँ से हट जाता है? इसलिए कि फिर वो मुझे बहुत परेशान करते हैं पैसों के लिए। अच्छा, दोबारा बहुत मांगते रहते परेशान हैं? करते हैं जी, दोबारा मांगते रहते हैं। तो मैं समझती हूँ कि मैं इनको दूं, अगर महीने लगा दूं फिर वो कमिटमेंट हो जाती है। कभी मैं सही। लेट हो जाऊं फिर मुझे कुछ कहें, तो मैं समटाइम ऑर्फन सेंटर जाती हूँ, वो सारा डिस्ट्रीब्यूट करके आ जाती हूँ। तो मैं सोचती हूँ मैं गलत तो नहीं कर रही। ठीक है, अच्छा सवाल किया आपने, और ज़रूर इस सवाल का जवाब मैं चले दूँगा। थैंक यू। अगली कॉल की तरफ जाते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम सलाम। जी मौलाना साहब, मैंने पूछना था, नमाज जो हम फ़र्ज़ नमाज पढ़ते हैं, मसलन मगरिब की हो या ज़ोहर की कोई नमाज हो, अगर टाइम हो गया नमाज का तो हम फ़र्ज़ पढ़ के, मसलन फ़र्ज़ हमने पढ़ लिए हैं तो कोई काम लगते हैं, जो सुन्नत नफल रहे हैं वो बाद में क्या पढ़ सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम। ठीक है, वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, ऐसे करते हैं, इन सवालों के पहले जवाब दे देते हैं, ऐसा ना हो कि ये सवाल भी रह जाएं। और बाकी जितने भी फ़ोन लाइंस के ऊपर आए हुए हैं तो उनसे मैं दरख्वास्त करूँगा थोड़ी देर आपको इंतज़ार करना होगा। आप फ़ोन लाइंस पर डटे रहें। सबसे पहले आपने ये सवाल किया, और अगेन जो लोग काफ़ी देर से कुछ बतला रहे हैं, कोई साथी 18 मिनट से, कोई 15 मिनट से होल्ड किए हुए फ़ोन लाइंस को, तो बड़ी मेहरबानी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दीन में इस्तिक़ामत देवे। पहला सवाल आपने ये किया कि आपको दर्द सर होता है हाई ब्लड प्रेशर या लो ब्लड प्रेशर की वजह से। तो सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि आप डॉक्टर के साथ मुलाकात करके उनको कहो कि मुझे स्पेशलिस्ट के पास भेजो, और स्पेशलिस्ट जो है वो आपको सही तरीके से चेक कर ले। बाज़ औक़ात कोई ऐसी चीज़ होती है, क्योंकि आप कह रहे हैं कि कॉन्स्टेंटली आपका जो दर्द सर है वो कभी ख़त्म नहीं होता, दर्द सर दर्द सर दर्द सर। हमारे जिस्म को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ा ही समझदार, बड़ा ही इंटेलिजेंट बनाया हुआ है। क्योंकि जब भी आपको दर्द होता है किसी जगह के अंदर, तो वो एक जिस्म का तरीका है आपको बताने के लिए यहाँ कोई फॉल्ट है। और उसकी मिसाल जब मैं साइंस लेसन्स के अंदर होता हूँ तो उनको मैं इस अंदाज़ में देता हूँ कि आपके यहाँ अगर छोटा सा बच्चा है और वो बच्चा अचानक रोने लग जाए, छोटा सा बच्चा, तो आपको पता है या तो इसको भूख लगी हुई है, या तो इसके नापी चेंजिंग का टाइम है, या तो इसको नींद की ज़रूरत है, या इसको कोई तकलीफ़ है। आपको पता है कोई फॉल्ट है, कोई वजह है, कोई वहाँ कमज़ोरी है, कोई कमी है। या तो उसको खाने पीने का तकाज़ा है, या तो उसको टॉयलेट वगैरह का बंदोबस्त कर लो, उसकी नापी ख़राब है वगैरह, या तो ये कि उसको नींद का तकाज़ा है, या तो उसको कोई तकलीफ़ है, बीमारी है, कोई चीज़ है, इसलिए वो रो रहा है। तो जो ही आप देखते हैं कि बच्चा रोता है तो फ़ौरन आपको समझ में आ जाती है यहाँ कोई चीज़, किसी चीज़ की कमी है। इसी तरीके से हमारा जिस्म, अगर आपको जिस्म के अंदर कहीं कोई दुख आए, कोई तकलीफ़ महसूस हो, चाहे हाथ के अंदर, चाहे पाँव के अंदर, चाहे सर के अंदर, चाहे दिल के अंदर, तो ये आपके जिस्म का एक अलार्म सिस्टम है। जैसे वो बच्चा जो है, उसको जब कोई चीज़ की ज़रूरत होती है तो वो अलार्म बजता है, वो रोना शुरू कर देता है, रोना शुरू कर देता है, रोना शुरू कर देता है। तो दूसरे कमरे में भी हो तो आपको फ़ौरन पता भाई इसको अटेंड करना है, बाकी सब कामों को छोड़ो, पहले इस बच्चे के साथ जाकर इसको अटेंड करो, इसको कंफर्टेबल बनाओ। तो इसी तरीके से हमारा जो जिस्म है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाया है,
تو جو ہی آپ کو دل کی تکلیف ہو جائے یا ہارٹ کی یا درد سر ہو جائے یا آنکھ دکھنا شو یا دانت، تو فوراً یہ جسم آپ کو بتلا رہا ہے الارم سسٹم، الارم سسٹم، الارم سسٹم، الارم آپ کی لگ گئی کہ ادھر کوئی وجہ ہے۔ اگر مختصر پیراسیٹامول یہ جو عام جو دوائیاں وغیرہ اس سے وہ حل نہیں ہوتا، یا اگر آپ نے تھوڑا سا آرام کر لیا، نیند کر لی، اس سے ختم نہیں ہوتا، کافی دیر تک چلتا رہتا ہے، تو پھر اس کے بعد آپ کسی ڈاکٹر کے پاس یا اسپیشلسٹ کے پاس جا کر اپنے جسم کو دکھاؤ ان کو، اور ان کو اپنی جو مسئلہ ہے وہ بتلاؤ ان کو کہ میرا یہ مسئلہ ہے، اس کا حل کس طرح ہوگا۔ تو آپ بتلا رہے ہیں کہ آپ کو درد سر ہے کافی دیر سے، تو ڈاکٹر سے بات کر لو، اگر وہ کوئی دوائی دے، کوئی ڈائیگنوز کرے، کوئی وجہ بتلائے، تب تو ٹھیک ہے۔ تو دین یعنی ہمارے ان بیماریوں کے اندر دوا بھی دعا بھی دونوں ضروری ہیں۔ ایک چیز کے ساتھ آپ یعنی اس پر متفق نہ ہو جاؤ، یا ایک چیز پر آپ اکتفا نہ کرو۔ ڈونٹ just say that I'm going to rely on one thing، ایک چیز کے اوپر میں ریلائی کروں، نہیں۔ دعا میں انشاءاللہ بتلانے والا ہوں، لیکن اس سے پہلے دوا بھی ضروری ہے، اور یہ میں لوگوں کے ذہن کے اندر اس لیے ڈال رہا ہوں کیونکہ بعض لوگ تمام جو اسباب ہیں ان کو چھوڑ کر صرف کہتے ہیں نہیں بھائی ہم صرف دعا ہی کریں گے۔ دعا بہت اہم، لیکن دعا کے ساتھ اور ورد کے ساتھ دوا بھی اختیار کرنا، یہ بھی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور انہوں نے اپنے پیٹ کی تکلیف کی شکایت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شہد، ہنی، شہد آپ پیتے رہو، ایک مرتبہ، 2 مرتبہ، 3 مرتبہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کے پاس آئے، فرمایا اور زیادہ اب تو ہو گیا ہے، پیٹ میرا جاری ہے۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی لمبی حدیث ہے مختصر انداز کے اندر فرمایا کہ یہی شہد پیتے رہو، اس کے اندر اللہ رب العزت نے تمہارے لیے شفا رکھی ہوئی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور دوسرے مواقع کے اوپر کلونجی ہے، اولیوز یعنی یہ زیتون، مختلف دوائیاں بتلائی ہیں۔ عرض کرنے کا مقصد کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ ترغیب بھی دی ہے کہ ڈاکٹر کے پاس یعنی جو حکیم ہے، حکمت ہے، جو دوائیاں ہیں وہ بھی استعمال کرو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعائیں بھی سکھائی ہیں۔ اور اگر درد سر ہو تو درد سر کے لیے انسان اپنا سر کے اوپر اپنا ہاتھ رکھتا ہے اور تھوڑا سا دم اس کے اوپر کر کے بسم اللہ ارقیک، میں دعا پڑھ رہا ہوں، اگر آپ ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں، لکھنا چاہتے ہیں، بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک اللہ یشفیک۔ یہ اگر آپ دعا پڑھ لیں تو اللہ رب العزت انشاءاللہ آپ کو شفا دیں گے۔ لیکن دعا کے ساتھ آپ دعا کے ساتھ دوا بھی کرتے رہو۔ اس کے بعد والا سوال جو تھا وہ آپ نے پوچھا کہ اگر کوئی شخص نماز کے اندر امام کے ساتھ شامل ہو جائے تو رکعت کے وصول اور عدم وصول کی کون سی جگہ ہے؟ تو فرمایا رکوع کے اندر اگر آپ امام کے ساتھ شامل ہو جائیں تو ہم کہیں گے وہ رکعت آپ کو مل گئی، اور اگر رکوع سے امام نے اپنا سر اونچا کر دیا، رکوع ختم ہو گئی، تو اب ہم کہیں گے کہ آپ کو یہ رکعت نہیں ملی۔ اگر آپ نماز کے اندر آئے، چاہے وہ پہلی ہو، دوسری ہو، تیسری ہو، چوتھی رکعت ہو، تو اس سوال سے آپ کے دونوں سوالوں کا جواب مل جائے گا کہ اگر آپ آئے اور امام رکوع کے اندر ہے اور آپ بھی رکوع کے اندر شامل ہو گئے، اگرچہ اتنی دیر شامل ہوئی، وہ اگر تھوڑا سا اٹھ رہا تھا اور ابھی بھی آپ فوراً شامل ہو گئے، وہ پورا رکوع سے اٹھا نہیں، کیونکہ تھوڑا سا بھی نیچے ہونا یہ بھی رکوع کے اندر شامل ہے، تو اس وقت ہم کہیں گے کہ آپ کو وہ رکعت مل گئی۔ اگر وہ پہلی رکعت میں تھا تو ہم کہیں گے آپ کو پہلی رکعت مل گئی، اگر وہ دوسری رکعت میں تھا امام تو ہم کہیں گے دوسری رکعت آپ کو مل گئی، تیسری تو تیسری مل گئی۔ لیکن اگر امام رکوع سے اب پورا کھڑا ہو گیا تو اب ہم کہیں گے کہ آپ کو یہ رکعت نہیں ملی، چاہے جائے کہ اگر وہ سجدے کے اندر ہو یا دوسرے سجدے کے اندر ہو، پھر تو آف کورس آپ کو وہ رکعت ملی ہی نہیں۔ تو اس لیے اگر کوئی شخص وہ امام کے ساتھ رکوع کے اندر سجدے کے اندر شامل ہو جائے، کوئی شخص امام کے ساتھ سجدے میں جس وقت آئے تو امام آلریڈی سجدے میں تھا، تو ہم کہیں گے کہ اگر دوسری رکعت کے سجدے میں تھا تو ہم کہیں گے 2 رکعتیں آپ کو نہیں ملی،
کیونکہ جب امام کھڑا ہوگا تیسری رکعت کے لیے ہم کہیں گے کہ آپ کو تیسری رکعت اور چوتھی رکعت ملی ہے۔ یہ تو رکعت کے بارے میں تھا۔ اور تشہد کے بارے میں، تو تشہد کے بارے میں یہ ہے کہ آپ نے پوچھا کہ اگر کوئی شخص آئے جس وقت امام چوتھی رکعت یعنی آخری رکعت کی تشہد میں ہو تو اس وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو اس وقت یہ ہے کہ آپ آئیں، آپ شامل ہو جائیں نماز کے اندر، اور آپ التحیات آدھی جتنی ہوتی ہے وہ پڑھ لیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدًا عبدہ و رسولہ، ادھر تک پڑھ لیں۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کو فرض نماز کے اندر التحیات کے بعد کھڑا ہونا پڑتا ہے تو اس وقت آپ پوری التحیات آخر تک نہیں پڑھتے، بلکہ آپ آدھی التحیات پڑھتے ہیں، التحیات پڑھ کے پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ کھڑے ہوں گے۔ تو جس وقت امام اپنی التحیات مکمل کر کے سلام پھیر دے ایک طرف اور دوسری طرف پھیرنے کی تیاری کر لے، اس وقت آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ اپنی نماز کے لیے طرف کھڑے ہو جائیں اور اپنی اکیلی نماز پھر مکمل کر لیں۔ باقی آپ نے پوچھا حساب کتاب کے بارے میں، تو مجھے حساب کتاب نہیں آتا اور نہ میں کرتا ہوں، اور نہ یہ کوئی حقیقت ہے۔ اصل بات آپ کو بتلاؤں، وقت مختصر ہے، لیکن مختصر انداز کے اندر کہ یہ بعض ساتھی جو ہوتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ بھائی میں کتاب کھولتا ہوں، یا آپ کے باپ کا اور آپ کی ماں کا نام بتلا دو، اور ان دونوں کے ذریعے اب مجھے پتہ چل گیا آپ کا حساب کیا ہے، اور میں آپ ایک کتاب کھولتا ہوں، کتاب کھول کر میں حساب کرتا ہوں، تیرے باپ کا نام یہ ہے، تیری ماں کا نام یہ ہے، اور اس سے مجھے پتہ چل گیا کہ تیرے اندر یہ چیزیں، تیرے جن ہیں یا جادو ہیں یا پتہ نہیں یہ چیزیں۔ اللہ کے بندو، یہ اپنے ملکوں کے اندر جو بعض علماء ہوا کرتے تھے وہ لوگوں کے ذہن کے اندر یہ باتیں ڈالا کرتے تھے۔ میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، ہمارے کتنے ساتھی ہیں، میں ان کو کہتا ہوں بھائی آپ یہ کیوں لوگوں کو کہتے ہیں کہ ادھر آؤ بیٹھو میں آپ کا حساب نکالتا ہوں۔ حساب کا کیا مطلب؟ حساب کا مطلب 2 اور 2 4، 4 اور 4 کا مطلب 8، 1 اور 1 یہ 2 ہو گئے، اس کو کہتے ہیں حساب۔ ہم کہتے ہیں بھائی آپ شاپنگ کے لیے گئے، ادھر آؤ حساب کرتے ہیں کتنا خرچہ ہوا۔ حساب کا مطلب ایڈ اپ کرنا، سم اپ کرنا۔ تو وہ آپ کے ناموں کا حساب کریں گے، آپ کے باپ کا، آپ کی ماں کا نام حساب کر کے، بھائی آپ کے باپ کا نام اگر کریں تو یہ 200 نکلتے ہیں، آپ کی ماں کا نام نکالتے ہیں یہ 300 نکلتے ہیں، 200 اور 300 یہ کل 500۔ 500 سے پتہ چلتا ہے کہ بھائی تیرے پر جن ہے بھائی، یا آپ کا حساب 300 ہے اور اس کا 600 ہے، 600 اور 300 یہ کل 900 بنتا ہے، بھائی اسے پتہ چلتا ہے کہ تیرے اوپر جادو ہے۔ نہیں بھائی یہ کوئی چیز نہیں ہے۔ کتاب دیکھیں، کون سی کتاب دیکھیں گے؟ وہ کہتے ہیں کتاب نکالو۔ کہ وہ ایک ساتھی ہیں، ان سے میں نے پوچھا تم کیا کرتے ہو؟ اس نے کہا کہ میں قرآن شریف لے آتا ہوں۔ کیوں؟ میں ان کو بتلاتا ہوں اس سے بڑی کوئی کتاب نہیں ہے، اور واقعی قرآن شریف سے کوئی بڑی کتاب نہیں ہے۔ تو پھر میں ان کو پوچھتا ہوں کہ بھائی میں اپنی انگلی اس طرح پھیراتا ہوں اور جہاں بھی رک گئی تو وہ اس طرح انگلی پھیراتا ہے، رک گئی، انگلی رک گئی۔ اب اس نے کہا اب یہ لفظ جو ہے یہاں فا ہے اور آپ کے نام کے اندر ابھی فا ہے، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کے اندر جادو ہے۔ بھائی یہ اس طرح کی کوئی بات ہی نہیں۔ تو یہ حساب کتاب جو ہوتا ہے، کسی اور موقع کے اوپر اگر وقت ملا تو ضرور تفصیل سے عرض کروں گا کہ جو حقیقت میں دعائیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں، یا صحابہ سے ہمیں آئی ہوئی ہیں، یا علماء امت نے تجربے کے ذریعے ہمیں بتلائی ہیں، وہ تو ہے ہی ہیں، لیکن بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ کچھ علماء نے اپنے طریقے سے من گھڑت اپنا دبدبہ بتلانے کے لیے، اپنے پیسے بٹولنے کے لیے، یا یہ انداز اختیار کرنے کے لیے بہت سے لوگوں نے یہ شروع کی ہیں۔ آپ دیکھو کہ دین، اور اسی وجہ سے میں آپ کو سچی سچی اور کھری کھری باتیں بتاؤں گا، گول مول کر کے کبھی نہیں بتلایا، سچی سچی۔ اگر آپ کو پسند آئے تو ٹھیک ہے، پسند نہ آئے تو بھائی کسی اور کے پاس جاؤ جو گول مول کرے، یا جو آپ سے پیسے وٹولے، یا جو آپ کے ذہن کے اندر جو نئی بھی چیز ہے، کسی شخص کے ذہن کے اندر نہیں بھی ہے کہ اس کے اندر جن ہے یا جادو، وہ آپ کے ذہن کے اندر یہ باتیں ڈال دے اور پھر آپ پریشان ہو جائیں۔ میں تو آپ کو بتلاؤں گا یہ حساب کتاب، ہاں رقیہ ضرور ہے، جن ضرور آتے ہیں، جادو ضرور ہوتا ہے، نظر ضرور ہوتی ہے، اور حدیث پاک کے اندر، قرآن کریم کے اندر اس کا ضرور علاج ہے، صحابہ نے ہمیں ضرور علاج بتلایا، لیکن بعض ایسی چیزیں ہیں جو بنی بنائی ہوئی ہیں۔ باقی آپ نے وہ لمبا سوال کیا کہ چیریٹی کے بارے میں، کہ اگر آپ اپنے رشتہ داروں کو دیتے ہیں تو
وہ ان کا پھر ایک قسم کے دل آپ کی طرف ہمیشہ ہوتا ہے، آنکھیں ہمیشہ ہوتی ہیں، اور لمبا سوال ہے، ضرور اس کا جواب دوں گا، لیکن وقت ابھی فی الحال مختصر ہے۔ اور اسی طرح آپ نے پوچھا کہ اگر وقت مختصر ہو، اس وقت آپ نے فرض ہی پڑھ لیے، سنتیں اس وقت اگر آپ نے نہیں پڑھی تو پھر کیا کریں؟ اگر وقت باقی ہے تب تو آپ سنتیں پڑھ لیں، وقت باقی نہ ہو تو سنتوں کی قضا نہیں ہوتی، قضا فرائض کی اور واجبات کی ہوتی ہے۔ باقی جو دوسرا سوال اس سے پہلے ہوا تھا اس کا مختصر جواب دے دوں کہ آپ دیکھو کہ آپ ان کے ساتھ پھر بھی یعنی بہتری کے معاملات کر لو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اگر وہ محتاج ہیں آپ ان کو دیتے رہو، لیکن اس انداز میں دو کہ ان کو لالچ نہ ہو، ان کی آنکھیں کبھی دو کبھی نہ دو، کبھی دو کبھی نہ دو۔ اور جو آفنز ہیں یعنی جو یتیم ہیں اور یتیم خانہ آپ کہتے ہیں کہ میں وہاں جاتی ہوں، تو آپ ضرور ان کی بھی مدد کرتے رہو۔ ہاں، اور بہتر طریقہ یہ ہے کبھی ان کو دو کبھی ان کو دو، خاصتاً اگر وہ زکوٰۃ ہو۔ اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کی انتہا آئی ہوئی ہے اور وقت مختصر باقی، ایسے کرتے ہیں مختصر دعا کر لیتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ یا رب العالمین، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی خیر کی دعائیں مانگی ہیں یا اللہ ان تمام دعاؤں کے اندر تو ہم سب کو حصہ نصیب فرما۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن چیزوں سے حفاظت اور پناہ مانگی ہے یا اللہ ان تمام چیزوں سے تو ہم سب کو پناہ اور حفاظت نصیب فرما۔ جتنے بھی بیمار ہیں سب کو شفا نصیب فرما، جتنے بھی پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما، جتنے بھی مرحومین ہیں سب کی بخشش اور مغفرت فرما۔ اور یا رب العالمین، سب سے بڑی بات وہ تیری رضامندی ہے یا اللہ، دنیا اور آخرت کے اندر تو ہم سب کو اپنی رضامندی نصیب فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا پروگرام ہر منڈے اور ٹیوزڈے ہوتا ہے، تو ضرور آپ خود بھی دیکھتے رہا کریے، اور اسی طرح جو پروگرام مس ہو جائے، کیونکہ کافی ساتھی کہتے ہیں کہ آپ کا پروگرام مس ہو گیا تھا اس کا کیا کریں، تو یہ ساتھی جو ہیں اس کو یوٹیوب کے اوپر رکھ دیتے ہیں۔ آپ یوٹیوب کے اندر ٹائپ کر کے آپ کو یہ پروگرام جو پریویس جتنے بھی پروگرام ہیں ہمارے کئی سالوں سے وہ آپ کو مل سکتے ہیں، اور دوسروں کو بھی اس کی ترغیب دیتے رہیں۔ اسی کے ساتھ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔